तबारक व तआला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दुनिया के अंदर मबूस किया। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब आप दुनिया के अंदर तशरीफ लाए तो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपने कि ऐ लोगो कलमा शरीफ पढ़ लो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, तो आप फलाह पा जाओगे, आप कामयाब हो जाओगे। जब सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये ऐलान किया तो उस वक्त कुछ लोग आपके मुखालिफ हो गए और कुछ आपके करीब आते गए, यहाँ तक कि फिर काफ़ी अहबाब दीन इस्लाम के अंदर दाखिल होते गए। और एक वक्त वो भी आया कि 1,24,000 या उससे ज़ायद सहाबाए किराम कि जिन्होंने कलमा पढ़ा और आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपके गुलाम बन गए। नबी मुकर्रम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपका जो मिशन था, आपका जो पैगाम था, उस पैगाम को जो उम्मत तक पहुंचाया है, तो उम्मत तक 3 तबकात हैं। ये 3 तबके हैं कि जिन्होंने सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पैगाम को उम्मत तक पहुंचाया, कल भी पहुंचाया था, आज भी पहुंचा रहे हैं और सुबह क़यामत तक इंशाअल्लाह पहुंचाते रहेंगे। उनमें से सबसे पहला तबका जिसे आका करीम ने पसंद किया, जिसे खुदावंद कुद्दूस ने पसंद किया, जिसे सहाबाए किराम ने पसंद किया, जिसे उम्मत ने पसंद किया, वो पहला तबका, उसका नाम अहले बैत अतहार है। और अहले बैत अतहार के बाद दूसरा तबका, उसका नाम औलियाए कामिलीन है। और औलियाए कामिलीन के बाद फिर तीसरा तबका, उनका नाम उलमाए किराम है, उलमाए रब्बानियीन हैं। ये वो 3 तबके हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने पसंद किया है, जिन्हें अल्लाह ताला ने मुंतखब किया है। और ये कल भी दावत दे रहे थे, कल भी पैगाम पहुंचा रहे थे, आज भी पहुंचा रहे हैं और सुबह क़यामत तक पहुंचाते रहेंगे। अब इनका काम क्या है, उसको जरा आप 2 लफ्जों के अंदर सुन लीजिए। एक आदमी मैदान के अंदर खड़ा हो गया, उसने एतराज किया, उसका एक एतराज था और वो एतराज किस पर था? इस्लाम पर एतराज था। उसने इस्लाम पर एतराज किया, तो अब जरूरी ये है कि उसके एतराज का जवाब दिया जाए। इसके एतराज का जवाब कौन दे सकता है? तो सबसे पहले जो तबका मैदान में आता है, कल भी आया था, आज भी आया है और सुबह क़यामत तक आता रहेगा, उस पहले तबके का नाम उलमाए कामिलीन है, उलमाए रब्बानियीन है। जब एक आदमी सामने आकर के एतराज करता है तो उलमा मैदान के अंदर आते हैं, उसे फलसफा भी सिखाते हैं, उसे मंतिक भी सिखाते हैं, मंतिक में भी उससे गुफ्तगू करते हैं, नाहव भी पढ़ाते हैं, सर्फ भी पढ़ाते हैं और बाकी जितने उलूम व फनून हैं, ये सारे उलूम व फनून ज़हन में रख करके उसको दलील देते हैं। ये तफसीर आलिमाना है, ये तफसीर सोफियाना है और ये तफसीर जाहिलाना है। सारी तफसीरों को सामने रख करके एक मसले की वजाहत करते हैं। अब बंदे के लिए जरूरी है कि वो मसला समझ जाए और समझने के बाद इनकी बात को मान ले। लेकिन कोई आदमी अगर कमाल देखना चाहता हो तो वो फिर उलमा की बात पर मुतमईन नहीं होगा। वो कहेगा जनाब आपकी सारी दलीलें ठीक हैं, सारे एतराज़ात ठीक हैं, जितने आपने ये एतराज कायम किए हैं, इन पर जवाब भी दिया है, वो सब के सब तो ठीक हैं, लेकिन मेरा दिल मुतमईन नहीं हुआ है, मेरा दिल जो है उसको अभी सुकून नहीं मिला है, इत्मीनान नहीं मिला है। फिर उलमा क्या करते हैं? अब उलमाए कामिलीन इसको उठा करके साईं बाबा मीरा बख्श अलैहि रहमा के दरबार में भेज देते हैं, हजरत सैयद कासिम शाह साहब की बारगाह में भेज देते हैं, औलियाए कामिलीन की बारगाह में भेज देते हैं और ये कहते हैं ऐ औलियाए कामिलीन, हमने तो बड़ी कोशिश की है, मंतिक भी पढ़ाई है, फलसफा भी पढ़ाया है और पूरी बहस उसके सामने की है, नाहव भी पढ़ाया, सर्फ भी पढ़ाया है, लेकिन उसके बावजूद हमारी ये बात इसको समझ में नहीं आ रही है। जाहिरी दलील देना हमारा काम था, अब आपका काम है। हमने दलील तो दी है, अब ये मान नहीं रहा, आपका काम है। हमने इसे आपकी चौखट पर भेज दिया है, आप पर्दे हटा करके इसे जलवे दिखा दीजिए। जब ये जलवे देख लेगा तो ये मुस्तफा जान रहमत का गुलाम बन जाएगा। तकबीर, अब देखिए वही आदमी के जिसने एतराज किया था उसकी एक मिसाल देता हूँ। एक आदमी जो है वो अंग्रेज है और अब ये मिसाल हकीकत पर मबनी है। एक अंग्रेज ने एतराज किया कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दौर है और सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में वो बिल्किस उसका जो तख्त था वो हजारों मील दूर था और सुलेमान अलैहिस्सलाम की उम्मत का एक वली कामिल उसने वो एक तख्त बिल्किस का हजारों मील दूर से आग झपकने
پہنچنے سے پہلے سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں کیسے پہنچا دیا؟ یہ ایک انگریز کا اعتراض تھا. وہ اس اعتراض کو لے کر کے نکلا، علماء کے پاس گیا اور جانے کے بعد سارے علماء سے کہنے لگا جناب اس پر کوئی دلیل دو اور یہ بات مجھے سمجھا دو، یہ مسئلہ سمجھا دو کہ یہ کیسے ہو گیا. آگ جھپکنے سے پہلے ہزاروں میل دور تک جو ہے وہ آگ جھپکنے سے پہلے کیسے پہنچ سکتا ہے سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں؟ سب کے پاس گیا، سب نے اپنی اپنی دلیل دی لیکن وہ مطمئن نہیں ہوا. آخر میں وہ حضرت داتا گنج علیہ الرحمہ آپ کے مزار کے اوپر حاضر ہو گیا اور حاضر ہونے کے بعد وہاں جو ہی بیٹھا اتنے میں ایک بزرگ سامنے آئے جو مجذوب تھے، ملنگ تھے اور سادہ لباس پہنا ہوا تھا، بال بکھرے ہوئے تھے، دستار بھی نہیں تھی، جبہ بھی نہیں تھا، قبہ بھی نہیں تھا، امامہ بھی نہیں تھا، کچھ نہیں تھا، بس سادہ سا لباس پہن کر کے بیٹھے ہوئے تھے. یہ انگریز جو ہی داتا صاحب کے دربار پہ پہنچا تو اس وقت وہ بزرگ وہ جن کے بال بکھرے ہوئے تھے، جناب یہ اولیاء کیا کر سکتے ہیں؟ اب سنو یہ کیا کر سکتے ہیں. اللہ انہیں طاقت بھی عطا کی ہے، انہیں قوت بھی عطا کی ہے، انہیں معرفت بھی عطا کی ہے اور ان کی معرفت کا عالم کیا ہے ذرا سنیے. جو ہی وہ داتا دربار کے اندر پہنچا تو اتنے میں یہ بزرگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے، مجذوب فنا فی اللہ، بال بکھرے ہوئے. انہوں نے انگریز سے پوچھا کہ تو ٹھنڈا پینا چاہتا ہے یا گرم پینا چاہتا ہے؟ تو انگریز کہنے لگا کہ میں گرم پینا چاہتا ہوں. جو ہی اس نے یہ بات کہی اب یہ مجذوب ہیں، فنا فی اللہ ہے، بال بکھرے ہوئے ہیں. انہوں نے پیر صاحب ہاتھ ایسے کیا، جو ہی ایسے ہاتھ کیا، ایسے ہاتھ کرنے کے بعد سامنے پیالہ کر دیا. اب وہ انگریز تھا، جو ہی اس نے پیالہ دیکھا اتنے میں وہ مدہوش ہو گیا، بے ہوش ہو کر کے زمین پر گر گیا. یہ بزرگ وہاں سے غائب ہو گئے. جب انگریز کو ہوش آیا، یہ حقیقت پر مبنی ہے کہ جو ہی اس انگریز کو ہوش آیا، ہوش آنے کے بعد وہ کہنے لگا کہ یہاں ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے، ایک بابا بیٹھا ہوا تھا، وہ کہاں چلا گیا؟ تو لوگوں نے کہا ہے انگریز تیرا بہت بڑا اعتراض اسلام کے اوپر تھا، اعتراض لے کر کے نکلا تھا، لیکن جب داتا دربار کے اندر تو پہنچا تو مدہوش کیوں ہو گیا؟ اس وقت انگریز کہنے لگا کہ یہ جو میرا پیالہ ہے یہ پیالہ میرے گھر کا پیالہ ہے اور یہ گھر کا پیالہ. انگریز باہر کے علاقے میں رہنے والا ہے، وہ ہندوستان کا نہیں تھا، پاکستان کا نہیں تھا، امریکہ کا رہنے والا، لندن کا رہنے والا. وہ کہنے لگا یہ میرے گھر کا پیالہ ہے، مخصوص پیالہ ہے اور میں گھر جب بھی چائے پیتا تھا اسی پیالے کے اندر پیتا تھا. ولی نے ہاتھ آگے کر کے میرے گھر سے پیالہ ایک لمحے کے اندر لا کر کے میرے پاس لا کر کے یہ دکھا دیا. اللہ نے یہ اختیار دیا ہے امت مصطفیٰ کے اولیاء کو عطا فرمائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اسلام علیہ سنت، اسلام علیہ سنت. اب اس مثال کو دینے کا اور یہ روایت بتانے کا مقصد یہ ہے اسلام پر کل بھی اعتراض ہوتا تھا، آج بھی ہو رہا ہے، آئندہ بھی ہوتا رہے گا. اس اعتراض کے دفاع کے لیے سب سے پہلے جو جماعت آپ کے سامنے آئے گی اس جماعت کا نام علماء کاملین ہے، علماء ربانیین ہیں. یہ علماء وہ ہیں کہ جنہوں نے کل بھی مقابلہ کیا تھا، نہ اپنی جان کی پرواہ کی ہے، نہ اپنی دولت کی پرواہ کی ہے، نہ اقتدار کی پرواہ کی ہے. سب چیزیں ایک طرف رکھ کر کے دین اسلام کے لیے اپنی جانوں کو قربان کر دیا اور یہ ثابت کر دیا ہم سب چیزیں برداشت تو کر سکتے ہیں مگر دین اسلام کے اوپر آنچ آ جائے، نہ کل برداشت کیا، نہ آج برداشت کیا، نہ صبح قیامت تک برداشت کیا. پہلی جماعت علماء کاملین کی یہ دلائل پیش کریں گے، یہ دلائل پیش کریں گے، سمجھائیں گے اگلے کو کہ سن جا، سمجھ جا. جب نہیں سمجھے گا تو پھر یہ جماعت وہ ہے جماعت اہل سنت اور یہ علماء کاملین کی وہ جماعت ہے کہ یہ جماعت اولیاء کو ماننے والی ہے. زور سے بولیں گے آپ، سبحان اللہ. اولیاء کرام کو ماننے والی جماعت ہے کیونکہ ہماری گاڑی اس وقت تک نہیں چلتی جب تک اس کے اندر پاور نہ آئے. اور پاور کہاں سے آتی ہے؟ انسان جتنا بھی علم سیکھ لے، چاہے وہ علم سیکھ کر کے سمندر بن جائے، پہاڑ بن جائے. کون تھا علامہ ابن تیمیہ، کون تھا ابن قیم، کون تھا ابن کثیر؟ انہوں نے علم تو سیکھا تھا مگر روحانیت نہیں سیکھی. اس علم کی وجہ سے خراب ہو گئے، برباد ہو گئے، راستے سے ہٹ گئے. لیکن جب علم کے ساتھ ساتھ روحانیت آ جاتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اسے اور بلندی عطا فرماتا ہے.
علم والے بھی ہیں اور روحانیت والے بھی ہیں. ہم اس طبقے کے اولیاء کاملین کے اس مشن کو کل بھی لے کے چل رہے تھے, آج بھی چل رہے ہیں, آئندہ بھی چلتے رہیں گے. اور جو ہمارے لباس کے اندر آ کر کے اولیاء کاملین کے مشن کے خلاف بات کرے گا, اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے منہ توڑ جواب دینے کے لیے بھی حاضر ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, بابا صدیق شاہ صاحب کا دامن, بابا صدیق شاہ صاحب کا